السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ کے فضل و کرم سے 12ویں نماز تراویح اللہ نے ہمیں توحید کے ساتھ، شرک کی دوری کے ساتھ اللہ نے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. محترم دوستوں، اس 12ویں تراویح میں 12ویں پارے کی تلاوت کی گئی ہے. پارے کا نام وما من دابہ ہے. 170 الحمدللہ آیتیں اس پارے میں موجود ہیں. دو عظیم سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. دونوں سورتیں دو نبیوں کے نام پر ہیں. دونوں سورتیں دو بڑے عظیم پیغمبروں کے نام پر ہیں. پہلی سورت حضرت ہود علیہ السلام کے نام پر ہے، اور دوسری سورت حضرت یوسف علیہ السلام. پوری سورہ ہود الحمدللہ آپ نے سن لی ہے. کل 5 آیتیں، بلکہ مزید آیتیں بھی آپ نے سن لی. آج پوری سورت اللہ کے کرم سے آپ نے سنی ہے الحمدللہ. 120 پر 3 آیتیں اس سورت کے اندر موجود ہیں. الحمدللہ ساری آیتیں آج آپ نے سنی ہیں. پھر سورہ یوسف میں 111 آیتیں ہیں، مکی سورتیں ہیں دونوں یہ. اس میں سے 50 پر 2 آیتیں آج کی نماز تراوی کا حصہ ہیں. مزید کچھ آیتیں حسب معمول آپ نے سنی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. محترم دوستو، چونکہ آج کے ایک پارے میں دو نبیوں کا ذکر ہے، اس لیے سب سے پہلے ہم بات یہاں سے شروع کرتے ہیں، نبیوں کا ذکر قرآن مجید میں کیوں آتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کا ذکر کیا کیوں ہے؟ اس سے پہلے میں ایک چیز آپ کے سامنے بتا دوں، سورہ ہود جس وقت نازل ہوئی، اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دو لگاتار جھٹکے لگے. جھٹکا صحیح لفظ ہے، جی ہاں، دو جھٹکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لگے. جھٹکے میں اس لیے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بڑے لوگ، آپ کے گھر میں دو ایسے بڑی شخصیتیں تھیں جو آپ کی طرف سے دفاع کر رہی تھیں. کوئی بھی انسان آپ کو کچھ کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچتا تھا کہ ان کو بچانے کے لیے ابو طالب ہیں، یا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ایک ایسا کردار تھا اللہ کے نبی کے زندگی میں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دونوں ڈھال بنے ہوئے تھے، سبحان اللہ، ڈھال بنے ہوئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں. یہ دونوں ایک سال انتقال ہو گئے. اللہ کے نبی نے وہ سال کو ایک نام دیا، عام الحزن. عام الحزن، غم کا سال. اللہ اکبر، غم کا سال. دو پہاڑ جیسی شخصیتیں چلی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا خوف ہونے لگا، اب میری دعوت کیسے پہنچے گی؟ اب کوئی بھی مجھے بچانے والا یا میرے خاندان میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو میری طرف سے دفاع کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو تسلی دینے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ ہود اتاری. اللہ اکبر، آپ کی تسلی کے لیے. اور آخر سورت میں، سورہ ہود کے آخر میں یہ آیت کریمہ اللہ نے بیان فرمائی، وَكُلًا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ. اور ہر نبی کا جو قصہ ہم آپ کو بیان کرتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا ایک مقصد ہے. یہ قصہ اس لیے بیان کر رہے ہیں، مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، تمہارا دل مضبوط ہو جائے. کس لیے؟ تمہارا دل مضبوط ہو جائے، تمہارے دل میں کبھی بھی کسی کے بارے میں خیال نہ آئے، آپ مضبوط ہو جائیں. اور اچھی اردو میں اگر ہم کہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے، اللہ کے رسول، یہ میں نے قرآن کہتا ہے، مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ،
میں نصبی تو بھی فؤادک، پہلا مقصد ہے نبیوں کا قصہ اس لیے بیان کیا گیا قرآن مجید میں تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ملے، دیکھو تمہارے ساتھ نہیں ہے، تم سے پہلے انبیاء گزرے ہیں، ان کی امتوں نے ایسے ہی کیا ہے، تکذیب کے معاملے، قتل کے معاملے پیش آئے ہیں، یہی چیز اگر تمہارے ساتھ آ رہی ہے تو کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ بھی صبر کیجئے جیسے انہوں نے صبر کیا۔ اللہ اکبر۔ اور قرآن کا لفظ ہے فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبر ویسے کرے جیسے دوسرے نبیوں نے کیا ہے، اور نبیوں نے بھی، بڑے نبیوں نے، اولو العزم نبیوں نے جیسے صبر کیا ہے، آپ بھی ویسے صبر کریں۔ یہ پہلا مقصد ہے تمام جو قصے، قصص الانبیاء جو قرآن میں پیش کیے گئے ہیں۔ دوسرا مقصد، کیوں ہم قصہ سنتے ہیں، کیوں ہم قصہ سنتے ہیں نبی کا، دوسرا ایک مقصد ہے۔ جی ہاں، میں قرآن پڑھ کر بتاتا ہوں، اپنا لفظ نہیں کہوں گا، اللہ کا کلام پڑھ کر تمہارے سامنے کہتا ہوں، لقد کان فی قصصہم، لقد کان فی قصصہم، ان کے قصوں میں، نبیوں کے قصے میں، عبرت لأولی الالباب، عبرت ہوتی ہے، سبق ہوتا ہے، لیسن ہوتا ہے ہمارے جیسے لوگوں کے لیے، یہ عبرت کے لیے اللہ تعالیٰ نبیوں کے قصے بیان کرتا ہے۔ یہ دو چیزیں ذہن میں رکھ کر سنیں ان شاء اللہ تعالیٰ، یہ دو چیزیں ذہن میں رکھ لیں، آج کے بعد جب تک آپ زندہ ہیں نبی کا قصہ اگر تمہارے سامنے آ رہا ہے، کوئی بھی پیغمبر ہو، سبحان اللہ، کوئی بھی پیغمبر، یہ تو دو چیزیں ذہن میں بٹھا لیں، اس میں ایک ہمارے نبی کو تسلی دی جا رہی ہے، اور دوسرا میرے جیسے ایک ضعیف الایمان، کمزور ایمان آدمی کو عبرت دی جا رہی ہے۔ دیکھو اس کے اندر یہ سبق ہے، یہ سبق ہے، جیسے کہ سورہ ہود کے بارے میں ہمیشہ ہم نے سنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بال جب پک گئے تھے، سفید ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال، حضرت ابو بکر نے پوچھا تھا، آپ سبھی لوگ چہلا ہلا رہے، ہاں حضرت، ہاں حضرت، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، حضرت ابو بکر نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ، شبتا یا رسول اللہ، آپ بوڑھے ہو گئے اللہ کے نبی، تو اللہ کے نبی نے اسی سورت کا نام لیا تھا، شیبتنی ہود، شیبتنی ہود، مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا، مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا، اس کی بہنوں نے مجھے بوڑھا کر دیا۔ یقیناً آپ سوچئے گا، 950 سال، سورہ ہود میں ہے یہ قصہ، 950 سال یہ پیغمبر اللہ کے راستے میں کام کرتے ہیں، 950 سال، اور پھر وہ پیغمبر اپنے لخت جگر کے لیے، سورہ ہود میں ہے وہ آیت کریمہ، اللہ سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ تعالیٰ، دنیا میں میرا بچہ ڈوب گیا ہے، آخرت میں تو اس کی حفاظت فرما لے۔ اللہ ڈانٹتا ہے وہ پیغمبر کو، اور یہ لفظ اللہ فرماتا ہے، یا نوح انہ لیس من اہلک، اے نوح ایسی دعا آئندہ سے مت کرنا، وہ تمہارے گھر کا ہی نہیں ہے۔ ہے نہیں ہے عبرت اس میں؟ نبی کا بھی بیٹا رہے اگر عمل غلط رہا، پیغمبر کا بھی بیٹا ہے عمل غلط رہا تو نجات ملنے والی نہیں ہے۔ یہ عبرتیں لے کر آپ نبیوں کے قصے سنیے گا، مزہ لینے کے لیے نہیں ہے، مزہ لینے کے لیے نہیں ہے، قصے، قصے عبرت لینے کے لیے ہے۔ ہاں اس میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اگر اس میں بھی کسی کو نیند آتی ہے تو اپنے ایمان کا جائزہ لیجئے، اپنے ایمان کا جائزہ لیجئے، اس میں بھی کسی، ہاں ایک اور چیز میں بتا دوں، اس کے اندر بھی آپ تراوی سنے ہیں ماشاء اللہ، کافی دیر سے، اللہ آپ کی تراوی کی نماز کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، میری تراوی کو اللہ قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ تھوڑے سے کبھی کبھی تھک جاتے ہیں، اور میرے بڑے بڑے بزرگ لوگ جو ہمارے والدین کی عمر کے ہیں، سبحان اللہ، وہ اتنی دیر کھڑے ہو کر پڑھنے کے بعد ذرا سا نیند آ ہی جاتی ہے، اس لیے کہ طبیعت ویسی ہے، بیماریاں ایسی ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے کوئی حرج نہیں ہے۔ میرا خطاب میرے نوجوان دوستوں سے ہے جو ہٹے کٹے ہیں، سبحان اللہ، اس قوم کی جان ہیں، اس قوم کے ریڑھ کی ہڈی ہیں، میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں، بزرگوں کا احترام میں دل میں رکھتا ہوں الحمدللہ، آپ سے نہیں، آپ بیٹھے ہیں وہی ہماری ہمت افزائی ہے انشاءاللہ۔ دو باتیں، جو بھی نبی کے قصے آتے ہیں آگے چلیے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی، پہلی آیت کریمہ پارہ نمبر 12 کی اللہ تبارک و تعالی نے جو بیان فرمائی ہے وہ ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین۔ ہر سال میں نے یہ آیت بولی ہے، اور میں نے قدر تفصیلاً کہا ہے، ذرا تفصیل سے بھی میں نے آیت کہی ہے۔ بات روک کر ایک بات بول دوں، کل میں درس ختم کر کے جا رہا تھا، ہمارے قابل احترام ساتھی مجھے راستے میں ملے، کہا شیخ آپ نے واقعے کو آخری میں لا کے ایسا چھوڑا، کیا ہوا آپ نے نہیں کہا، حضرت کعب کا جو قصہ لاسٹ مومنٹ پر آ کر آپ چھوڑ دیے، آخر میں کیا ہو سکتا ہے، آپ نے 14 بار سنا ہے، مگر پھر بھی ایک تڑپ ہوتی ہے، 14 نہیں 400 بار بھی سنیں، یہ قصے ایسے ہیں جو ہر بار نئے ہیں ہمارے لیے،
اور ہر بار اس میں عبرت ہوتی ہے۔ آخری میں کیا کہا؟ میں نے ان کو تو کہہ دیا، امانتاً میں آپ سے کہہ رہا ہوں، کل کی بات تتمہ کر کے آگے لے کر جا رہا ہوں۔ 40 دن کے بعد کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی کو چھوڑنے کے بعد، اس کے بعد 50 دن کا مسئلہ جب طے ہو جاتا ہے، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چٹان پر بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کی آیت کریمہ، کل کی آیت اللہ اتارتا ہے، لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوه فی ساعۃ العسرۃ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم۔ سبحان اللہ، ایسی بڑی آیت، یقیناً اللہ نے توبہ قبول فرما لی ہے مہاجرین کی، انصار کی، اور ہر اس انسان کی جو ان کے طریقے پر چلتا ہے۔ اور وہ تین لوگوں کی نام لے کر، تین لوگوں کی، تین کا نام، وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، تین لوگوں کی، اکیلے بیٹھے ہوئے، کوئی تو بات تو نہیں کر رہا ہے، کوئی بھی اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک آدمی دور سے دوڑتے ہوئے آ رہا ہے، کعب اسے دیکھ رہے ہیں، اوپر بیٹھے ہیں، وہ آدمی کہتا ابشر یا کعب، ابشر یا کعب، خوشخبری ہو اے کعب۔ کیا بھائی خوشخبری؟ تمہارے بارے میں اللہ نے قرآن میں آیت اتاری ہے، تمہاری توبہ اللہ نے قبول فرما لی ہے۔ سبحان اللہ، دوڑتے ہوئے آتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، اللہ کے نبی کے سامنے کئی صحابہ بیٹھے ہیں، ابو طلحہ ایک صحابی ہیں، اٹھ کر گلے ملتے ہیں اور کہتے ہیں خوشخبری ہو اے کعب، تمہاری توبہ قبول ہو گئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک لفظ کہتے ہیں، اے کعب، اس خوشی کے موقع پر، یاد رکھو، اس خوشی کے موقع پر اللہ کے راستے میں صدقہ کرو۔ کعب کہتے ہیں جو کچھ ہے دے دوں گا، جو بھی ہے دے دوں گا۔ نبی فرماتے نہیں نہیں، تھوڑا اپنے لیے رکھ لو۔ ٹھیک ہے اللہ کے نبی، خیبر کی جگہ چھوڑ کر، نام لے کر، خیبر کی جگہ چھوڑ کر باقی سب اللہ کے راستے میں دے دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، یہ آخری کا وہ حصہ تھا جو کل میں نے باقی رکھ لیا، کسی ایک صاحب نے پوچھا، اس لیے آپ سبھی لوگوں کے لیے میں نے اسے مکمل کر دیا۔ میرے بھائی، اللہ، اس میں سبق یہی ہے ہمارے لیے، سچ اگر ہم ہمارے ساتھ ہے، شروع میں تکلیفیں آئیں گی، 50 دن لوگوں نے بات نہیں کیا، چچا کے بیٹے نے بھی بات نہیں کیا، آخر میں انجام ہمیشہ اچھا ہوتا ہے۔ اللہ سے ہم اس موقع پر دعا کریں، اللہ سچائی کے ساتھ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها۔ یہ آیت کریمہ، میں زیادہ نہیں کہوں گا اس کے بارے میں، صرف کچھ حدیثیں ہیں آپ کے حوالے کرنی ہیں، ایک دو حدیثیں بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں میں، پہلے ترجمہ اس کا اردو میں کرتا ہوں، دیکھو انشاءاللہ۔ وما من دابۃ فی الارض، زمین پر چلنے والے جتنے جاندار ہیں، زمین پر چلنے والے جتنے جاندار ہیں، سب کی روزیاں اللہ تعالیٰ پر ہے، اور وہی ان کے رہنے سہنے کی جگہ کو جانتا ہے، اور وہی ان کے سونپے جانے کی جگہ کو بھی جانتا ہے، سب کچھ ایک واضح کتاب میں موجود ہے۔ یہ پہلی آیت پارہ نمبر 12 کی، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین۔ تین باتیں ہیں آیت میں، کتنی؟ تین باتیں ہیں۔ پہلی بات یہ ہے، سب کی روزی روٹی کا ذمہ اللہ پر ہے، سب کو روزی دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ، پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے، اللہ جانتا ہے کون کہاں پیدا ہوگا، ماں کے پیٹ میں کتنے دن جیے گا، پھر باہر نکلے گا، دنیا میں کتنی عمر گزارے گا، اور کس کس جگہ پر جا کر وہ روزیاں کمائے گا، پھر اللہ ہی جانتا ہے وہ مرے گا کہاں۔ اللہ اکبر، اس کے رہنے کی جگہ کو بھی اللہ جانتا ہے۔ اس کو میں عربی کا لفظ پڑھتا ہوں، دیکھو، اس لیے کہ جان عربی میں ہی ہے، جان عربی میں ہی ہے۔ اللہ کا جو لفظ ہے، ویعلم مستقرها، ویعلم مستقرها، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس کو کہتے ہیں محل الاستقرار، محل الاستقرار، اس کے رہنے کی، جتنے تم نہیں جانتے، اس سال یہ گھر میں ہو، اگلے سال کون سے گھر میں رہو گے، کہاں سے کہاں تم بدل جاؤ گے، تم نہیں جانتے، اللہ جانتا ہے تم کہاں کہاں جا کر زندگی بسر کرو گے۔ اس کو آج کی نماز تراویح میں یا پارہ نمبر 12 میں اللہ نے کہا، مستقر اللہ جانتا ہے، تمہارے رہنے کی جگہ کو اللہ جانتا ہے۔ اس کا ایک ترجمہ علماء نے یہ بھی بیان کیا، پیٹ میں کون سا بچہ کتنے مہینے، کتنے دن، کتنے گھنٹے رہے گا، اس کا صحیح علم اللہ تعالیٰ کو ہے۔ ویعلم مستقرها ومستودعها، کیا لفظ ہے یہ مستودع، جانتے ہیں قرآن کا لفظ ہے، کون سی زمین میں اس کو سونپا جائے گا، اللہ اکبر، کون سی زمین میں اس کو سونپا جائے گا، کون سی زمین میں اس کو دفن کیا جائے گا، نہیں جانتے ہیں۔ سبحان اللہ، اتنا اگر ہم معلوم کر لیں ہمارا ایمان پختہ ہو جائے گا۔ بھائی، یہاں سے وہاں جاتے ہیں سعودی عرب کے اندر، وہاں انتقال ہو جاتے ہیں، وہاں سے یہاں آتے ہیں، یہاں انتقال ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی آدمی ٹرانزٹ کے ٹائم میں کسی جگہ پہ رکتا ہے، وہاں انتقال ہو جاتا ہے، کہاں کہاں مرتے ہیں۔ تین باتیں اللہ کی طرف سے، ایک سوال میں کر لیتا ہوں، جواب دیں گے انشاءاللہ جی۔ روزی روٹی اللہ کے ذمے ہے یا ہمارے ذمے ہے؟ نہیں، ذرا سوچ کو بولو، میں کمانے والا گھر میں،
جی میں کمانے والا بھائی، میں اکیلا بڑا بھائی ہوں، سبحان اللہ، میں نے کمایا ہے، میں نے کیا ہے. ہم تو اسے بولتے نا، بولتے نہیں بولتے، میں جھوٹ بول رہا ہوں ممبر پہ بیٹھ کے جی. کئی لوگ ایسا بولتے ہیں، روزی روٹی اللہ دینے والا ہے، تم کماؤ تم نہیں کماؤ ذہن میں رکھ لو. آج دو باتیں تمہارے سامنے کہوں گا، روزی کیسے بڑھتی ہے سبحان اللہ، زندگی میں کیسے آپ اسپیڈ ترقی کریں گے. بہت سارے لوگوں کو آج جلدی ہے، سیدھا رستہ سمجھ میں نہیں آتا، الٹے رستے میں جلدی. کیا اوور نائٹ، تمہارا لفظ بڑا اچھا ہے اس میں، اوور نائٹ مالدار ہونا، کیا بولتے ہیں، ایک رات میں مالدار ہو جانا، کراس لائن. بہت لوگوں کو جو ہے عادت ہے حرام حلال بعد میں، ایک دن میں مالدار ہو جانا، یہ بڑے چکر ہیں آج کے میرے بھائی. ایک مرتبہ میں ہمارے استاد کے لیے دعا کر کر آگے چلتا ہوں. ایک بار ہمارے مدرسے میں ایک لمبا راستہ تھا، میں بھی جو ہے وہی مزاج کا ہوں، ایک چھوٹا راستہ تھا اندر کا جہاں نہیں جانا طلبہ کو، وہ لمبا راستہ چھوڑ کے میں چھوٹے راستے سے گھس رہا تھا. ہمارے ناظم صاحب سامنے سے آ رہے تھے، خلیل الرحمن مدنی اعظمی سب کے ناظم صاحب ہیں، جتنے یہاں تھے سب انہی کی نظامت میں ماشاء اللہ پڑے ہیں. انہوں نے فارسی میں ایک لفظ کہا، چپ گیا ذہن میں ایسے ہی، 25 سال ہو گئے بول کر، کتنے سال، 25 سال ہو گئے، چپ گیا ذہن میں، راہ راست بیرو گرچے دورست، فارسی کا لفظ ہے یہ. کچھ بھی نہیں بولے، ڈانٹے نہیں، نام پوچھے نہیں، کچھ نہیں، فارسی کا ایک چٹکلا مار کے چلے گئے، اور سمجھدار کے لیے اتنا کافی تھا، راہ راست بیرو گرچے دورست، فارسی میں ہے، سیدھا راستے پہ چلو گرچے کی وہ دور ہی کیوں نہ ہو، سیدھا راستہ چلو گرچے کی وہ دور ہی کیوں نہ ہو. یہ صرف چلنے کا راستہ نہیں ہے، زندگی کے راستے بھی ایسے ہیں، کمائی کے راستے بھی ایسے ہیں. حلال راستہ پکڑو، محنت کا راستہ پکڑو، ایک رات میں مالدار ہونے کا راستہ مت پکڑو، ٹھگانے کا راستہ مت پکڑو، لوگوں کو ڈبانے کا راستہ مت پکڑو، جو حلال راستے ہیں ان راستوں پر چلو میرے بھائی. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ حدیث جو میں بولنے والا ہوں میرے بھائی، سبحان اللہ، حدیث کا نمبر ہے 2607. میں چاہتا ہوں آپ میں سے ہر ایک کی حدیث کو اپنی زندگی میں لکھ کے رکھ لیں انشاءاللہ، رکھیں گے بھائی. الحادیث الصحیحہ، شیخ البانی نے جو صحیح حدیثیں لکھی ہیں اس میں 2607 نمبر، بولو عربی میں پوری حدیث سن لو انشاءاللہ. لو ان احد منکم لن یخرج من الدنیا حتی یستکمل رزقہ فاتقوا اللہ وجملوا فی الطلب. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک تم میں سے کوئی اس وقت تک دنیا سے نہیں جائے گا، بے شک تم میں سے کوئی اس وقت تک دنیا چھوڑ کر نہیں جائے گا یہاں تک کہ جتنا مال اور جتنا رزق اس کی تقدیر میں ہے وہ پورا لے کر ہی جائے گا، لے کر ہی جائے گا. جی ہاں، اس کے لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں فتق اللہ، اللہ سے ڈرو، وجملو فی الطلب، اس رزق کو حاصل کرنے میں اچھا راستہ اپناؤ، غلط راستوں پر نہ چلو سبحان اللہ، سیدھے راستے پر چلو. ایک اور حدیث ہے، یہ حدیث الحدیث الصحیحہ میں، جی اسے رکھیں گے انشاءاللہ، رکھیں گے اپنے پاس ذہن میں بٹھائیں گے. نبی نے سوال کیا ہے، کوئی انسان موت سے بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا. جی ہاں، مانا تو بھی نہیں بچتا، نہیں مانا تو بھی نہیں بچتا، نہیں بچ سکتا. جیسے موت سے بچنا ناممکن ہے، اسی طریقے سے اپنے مال سے بچنا بھی ناممکن ہے. تم بھاگو گے بھاگو گے، مال پیچھے پیچھے بھاگ کر آئے گا اور تمہیں مل کے رہے گا، سبحان اللہ. کون کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. جب مسئلہ اتنا اچھا ہے، سیدھی سادی جو زندگی اللہ ہمیں دیا ہے ہم اس پر چلیں گے. رزق کے مسئلے میں دو باتیں، رزق کیسے بڑھے گا سنیں گے. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، میں نے اس سے پہلے دو باتیں کہی ہیں، اس کو ریپیٹ کر کے 3 4 5 باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے میں نے نکالی ہیں، وہ بول کر اللہ سے بھیک مانگ کر میں آگے بڑھتا ہوں. ان صدقہ و بینا بوریک لہما فی بیعہما، حدیث ہے بخاری کی، میرے ساتھ حدیث پڑھ لو انشاءاللہ، بولو ان صدقہ و بینا بوریک لہما فی بیعہما. اگر سچ ہو تجارت میں، اگر سچ ہو تجارت میں اور واضح ہو تجارت، کوئی چیز پوشیدہ نہ ہو، اللہ اس تجارت میں برکت دیتا ہے. برکت کے کتنے ذریعے ہوئے، کتنے ذریعے ہوئے، کیا پہلا ذریعہ کیا ہے؟ سچ، اور دوسرا تبعین، کیا بولتے عربی میں، نہیں سمجھ میں آئی، سمجھ میں نہیں آیا بھائی، تبعین، تبعین، تبعین کہتے ہیں کوئی چیز چھپانا نہیں، اوپر الگ نیچے الگ نہیں، کلیئر سے واضح کر دو، لینا ہے لے گا، نہیں لینا ہے نہیں لے گا، اسے بولتے تبعین. دو چیزیں، تیسری چیز سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے،
نکاح کرنے سے روزی میں برکت آتی ہے. اللہ اکبر. ایک فقیر جا رہا تھا حضرت عمر کے سامنے, فقیر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے تعجب ہے اس فقیر پر جسے قرآن کی اس آیت پر گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم نکاح کرو, ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ, اگر تم فقیر ہو اللہ مالدار کر دے گا. سبحان اللہ. نکاح سے روزی میں برکت آتی ہے. سبحان اللہ. نکاح کرنے سے روزی میں برکت آتی ہے. اور میں نے ہر نکے میں پتہ نہیں کتنے نوش ہو جن کے میں نے نکے پڑھائے ہیں, اس مجلس میں بھی شاید بیٹھے ہوں گے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں تین لوگ ایسے ہیں دنیا میں جن کی مدد اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے, ان کی مدد کرنا اللہ نے واجب کر لیا ہے, مجاہد فی سبیل اللہ اور نکاح کرنے والا اور غلام. تین, اس میں سے ایک نکاح کرنا. نکاح کرنے سے اللہ روزی میں برکت عطا فرماتا ہے. سب خوش ہو گئے, حضرت یہ کیا ہوں ذری برکت آ کو ہے, اور ایک کر لیا تو ابھی ذری بڑھ جاتی ہے. جی ہاں, اوپر کی خواتین ناراض نہیں ہونا, طاقت رہی, عدل کرنے کی صلاحیت رہی, اللہ کا خوف تمہارے دلوں میں رہا تو آگے بڑھو, اگر نہیں ہے تو شوق کے لیے آگے مت بڑھو. جی ہاں, تیسری چیز, سبحان اللہ, عمل کریں گے جی. جی تیسری نہیں بلکہ چوتھی چیز ہوگی نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے الحمدللہ. میں نے احناف کی مساجد میں جب بھی نکے پڑھائے ہیں اور میں نے یہ حدیث ان کے سامنے کہا ہے, بہت اثر لیتے ہیں, بہت اثر لیتے ہیں. سبحان اللہ, پتہ نہیں ہم کتنا اثر لیتے ہیں اس سے نہیں معلوم ہے. من احب ان یبسط له فی رزقه وینسع له فی اثره فلیصل رحمہ, ترمذی کی حدیث ہے. جس مسلمان کو یہ بات پسند ہو کہ اللہ رزق میں برکت دے, کس میں؟ رزق میں برکت دے, عمر میں برکت دے, ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑو, صلہ رحمی کرو, اللہ رزق میں برکت دے گا انشاءاللہ تعالی. آج ہی سے کوشش کرو, آج ہی سے کوشش کرو. مجھے یاد ہے میں منا کو جانے سے پہلے, ایک دن پہلے ہمارے ایک ساتھی ان سے میں نے کہا, بیچارے اپنی جگہ پہ بہت بڑے آدمی تھے, سب کو وہیں سے فون کر کے معافی مانگے, اور جتنوں سے بات چیت بند تھی وہ کتنا بھی کٹر دشمن تھا سب سے معافی مانگ کر خود آگے بڑھ کر سب سے صلح کر لیے. سبحان اللہ. رشتے بڑھا لو, کوئی بھی وجہ ہو, تم مظلوم وہ ظالم کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ آگے بڑھو اور بات کرو, انشاءاللہ اللہ روزی روٹی میں برکت دے گا. پانچویں چیز, زندگی میں عمل کرنا میرے بچوں, انشاءاللہ تعالی سنیں گے, تمہاری کمائی بڑھ جائے گی انشاءاللہ تعالی. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر, انما ترزقون بضعفائکم, گھر میں کوئی بھی بوڑھا آدمی ہو, ماں ہو, باپ ہو, دادی ہو, نانی ہو, بڑے بوڑھے آدمی جو اٹھ نہیں سکتے, کھٹیے پہ پڑے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رہنے سے گھر میں برکت آئے گی, ان کے رہنے سے روزی میں برکت آئے گی. سبحان اللہ. کوئی بھی انہیں بوجھ نہیں سمجھنا, کوئی بھی انہیں بوجھ نہیں سمجھنا, اور کبھی بھی ان کو اس گھر سے اس گھر دھکے مارنے کے لیے ان کے گھر میں چار دن, ان کے گھر میں چار دن ایسا نہیں بھیجنا. آپ جب تک انہیں رکھو گے اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان کے ذریعے سے تمہارے گھر میں برکت آئے گی. کتنی باتیں ہوں, پانچ باتیں, عمل کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. ماں باپ کے مسئلے میں خاص طور پر خیال رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. ان پانچ باتوں کے بعد اور بہت سارے مضامین ہیں, ان میں سے ایک مضمون میرے بھائی بڑا اچھا سا مضمون ہے, وہ بول کر بات آگے ہم لے کر چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون, بڑی اچھی سی بات ہے. جو بھی انسان اس دنیا کے اندر, ذرا غور سے اسے سنیے گا, اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ کو لے کر چلتا ہوں سورہ یوسف میں, انشاءاللہ اس کے ساتھ ہمارا وقت بھی ختم ہو جائے گا, ہم بات ختم کر لیتے ہیں. جو بھی انسان دنیا کو چاہتا ہے اور دنیا کی زینت کو چاہتا ہے, نوفی الیہم اعمالہم, اس کے عمل کا سارا بدلہ ہم دنیا میں دے دیں گے اور آخرت میں اسے کچھ نہیں ملے گا. آیت کا ترجمہ سمجھ میں آیا؟ پہلے پوچھ لوں, میں پوچھ لوں آیت کا ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ارے بولو نا جی, یہ جمعہ کا خطبہ نہیں ہے بھائی, آپ کو میں قرآن کی آیتیں بتا رہا ہوں, ترجمہ سمجھ میں آیا؟ جو بھی انسان دنیا میں چاہتا ہے کہ کامیابی ملے اور آخرت میں خیال نہیں رہتا آخرت کا, اللہ فرماتا ہے جو کچھ ہے دنیا میں مل جائے گا, آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا. سمجھ میں آیا؟ الحمدللہ. سن لو یہ آیت کریمہ, اللہ اکبر, تین لوگوں کے بارے میں اتری ہے. کتنے؟ تین لوگوں کے تعلق سے یہ آیت اللہ نے اتاری ہے, وہ تین میں ہمارا شمار نہیں ہونا چاہیے, بس اتنا آپ خیال رکھ لو. پہلے کفار ہیں, اللہ تعالیٰ ہم کو بچا کے رکھا ہے, اللہ کا شکریہ. دوسرا, سبحان اللہ, عربی کا لفظ میں پڑھتا ہوں, جو انسان دنیا میں ہی سب کچھ چاہتا ہے اس کے لیے علماء نے ایک لفظ لکھا ہے, مرائین. کیا لفظ؟ مرائین. کیا لفظ ہے؟ سمجھ میں آیا لفظ کا معنی؟
جی مرائین دوسرے نمبر پر ہیں، ان کی پوری جو کوشش ہے وہ دنیا ہی ہے، آخرت کے مسئلے میں انہیں کوئی فکر ہی نہیں رہتی۔ مرائین کہتے ہیں، اب میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں اردو زبان میں، ریاکاری کرنے والے۔ کون؟ ریاکاری۔ ہمارا عمل، غور سے میرے ساتھ رہو، ایک بات ہی صحیح دماغ میں بٹھا کر لے کر جاؤ، ہمارا عمل سبحان اللہ بالکل عین نبی کے طریقے پر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ویسے ہی عمل کر رہے ہیں جیسے اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، مگر عمل میں ریاکاری ہے۔ عمل میں کیا ہے؟ ریاکاری ہے۔ وہ عمل بھی مردود ہے، وہ عمل بھی قابل قبول نہیں ہے۔ جو ملنا ہے دنیا میں مل گیا ہے، آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا، آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا۔ جی ہاں، سارے اعمال کا جائزہ لے لو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بڑی حدیث ذہن میں رکھ لو، نبی فرماتے ہیں، ان اخوف ما اخاف علیکم، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، بے شک سب سے زیادہ ڈر اگر مجھے میری امت کے بارے میں کسی چیز کا ہے، یہ ریاکاری کا ہے۔ اللہ اکبر، کس چیز کا؟ ریاکاری۔ نام چاہیے، کیا چاہیے ہم کو؟ بورڈ پر نام چاہیے، کہاں؟ بورڈ میں نام چاہیے۔ ہم سب کچھ ہمارے سے کروا لیتے ہیں مگر ہمارا نام نہیں آتا ہے، سبحان اللہ۔ نام نہیں چاہیے میرے بھائی، نام نہیں۔ یہاں ایک چھوٹی آپ سے ریکویسٹ، گزارش کر کر میں بات آگے لے کر جاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ تین میں سے دو ہی میں نے کہا، ایک تیسرا بھی کہہ دیتا ہوں تمہارے سامنے انشاءاللہ۔ کبھی بھی کوئی عمل کرو، کوئی بھی عمل کرو، الحمدللہ آج بھی لوگ موجود ہیں، آپ دعا کیجئے، بڑے بڑے کام کر چکے ہیں مگر ہم ان کا نام بھی نہیں جانتے ہیں، یہ کام کس نے کیا ہے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی دنیا اور آخرت کی پریشانیوں کو اللہ حل فرما دے۔ دنیا اور آخرت کی پریشانیوں کو نہیں جانتے ہیں آپ، بڑی بڑی مساجد میں الحمدللہ ان کا مال لگا ہوا ہے، بڑے بڑے مدارس الحمدللہ چلا رہے ہیں، مگر ایک بچہ نہیں جانتا ہے کون چلا رہا ہے پیٹ کے پیچھے، کسی کو نہیں معلوم ہے، سبحان اللہ۔ ایسے لوگ ہیں مگر ان کی تعداد کم ہے، ان کی تعداد کم ہے۔ ایسے لوگ بہت زیادہ ہیں، 100 روپے بھی مدد کریں گے تو مجھے نام آنا چاہیے، میرا نام آنا چاہیے، سبحان اللہ۔ زندگی میں کبھی انشاءاللہ میرے بھائی، کبھی بھی کسی ٹرسٹ کے اندر ہو یا کسی بھی مسئلے کے اندر ہو، اگر تمہاری قابلیت ہے، لوگ تمہیں بلاتے ہیں تو آگے آؤ، زبردستی سے گھسنے کی کوشش مت کرو اللہ کے لیے۔ جی ہاں، ہم نے شروع کیا ہے، کچھ نہیں، جو ملنا ہے اللہ کی کتاب میں ہے، کوئی مٹا نہیں سکتا اسے انشاءاللہ تبارک و تعالی، کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ دنیا میں کبھی نام کے لیے انشاءاللہ کام زور سے کریں گے، کریں گے نہیں کریں گے؟ ہاں، ایک گزارش ہے آپ بھائیوں سے، جی اس پر عمل کریں گے تو بولتا ہوں، اور اس کے بعد حضرت یوسف کا ایک لفظ بول کر بات ختم کرتا ہوں۔ عمل کریں گے؟ جی ہاں۔ یہاں حاجی صاحب کتنے ہیں؟ کون کون حاجی صاحب ہیں یہاں؟ وہاں سے ایک، وہاں سے آ رہا ہے ایک ہاتھ، ماشاء اللہ، دو حاجی صاحب ہیں ادھر بھی، کوئی حاجی صاحب ہیں؟ تین حاجی صاحب۔ چلیے، کون کون اپنے نام سے آگے حاجی لکھتے ہیں؟ جی حاجی لکھتے ہیں باقاعدہ، سبحان اللہ، حاجی لکھتے ہیں نام، آرہا اللہ تعالیٰ نہیں دے گا ثواب۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے کتاب لکھا ہے حج النبی، اور اس کے آخر میں لکھتے ہیں شیخ البانی رحمت اللہ علیہ، آپ کو نام چاہیے یا ثواب چاہیے، آپ ڈیسائیڈ کر لو۔ نام چاہیے تو نام مل جائے گا، ثواب نہیں ملے گا، وہ ثواب ماں کے پیٹ سے جنم لینے کا ثواب۔ جی ہم قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں مگر ہمارے رقے میں، خاص طور پر کہاں؟ رقے میں خاص طور پر، اور کئی لوگ مرنے کے بعد وہ قبر کے اوپر، اللہ حفاظت فرمائے، جو کندھا لگاتے ہیں اس کندھے کے اوپر، جی الحاج حاجی، یہ نام ہم بڑا لگاتے ہیں، بہت سارے لوگ لگاتے ہیں، مجھ سے وعدہ کیجئے زندگی میں ہم یہ نام نہیں لگائیں گے انشاءاللہ تعالی، زور سے۔ ذرا ایک چیز تھی وہ بھی چھنا لینا تمہیں، یہ مسلک میں آ کو کیا کیا چھناتی ہیں تمہیں۔ جی ہاں، زندگی میں کبھی ہم نام نہیں لگائیں گے انشاءاللہ، اللہ سے دعا کریں گے، اور میں نے جگہ جگہ پر کہا ہے، آپ سے بھی میں پوچھ لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی، اللہ کے نبی سے پہلے کنہوں نے حج کیا صحابہ میں؟ نبی سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم، بولو، اللہ کے رسول سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کے پہلے ایک حج ہوا، کون حج کیا اس میں؟ جی حضرت ابوبکر، حضرت ابوبکر امیر تھے، ابوبکر سبحان اللہ، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حج سے پہلے کیے، اس کے بعد کے سال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے، سبحان اللہ۔ اور آیت نازل ہوئی
یا ایھا الذین آمنوا ان المشرک انما المشرکون نجس، آج کے بعد کوئی کافر حدود حرم کے اندر نہیں آ سکتا. نان مسلم ناٹ الاؤڈ کی جو آیت ہے وہ نازل ہوئی، حضرت علی کو دے کر بھیجے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق نے میدان حج میں اعلان کیا تھا آج کے بعد کوئی کافر نہیں آ سکتا. سبحان اللہ. جی ہاں، وقت سے پہلے کیے، بعد میں بھی حج کیے، عمر بھی حج کیے، علی بھی حج کیے اور حضرت عثمان بھی حج کیے. میں ہمیشہ یاد دلاتا ہوں لوگوں کو، آج تک کسی ایک حدیث میں بھی میں نے ایسا نہیں سنا ہے ان الحاج ابو بکر صدیق، ان الحاج عمر میں نے نہیں سنا ہے. ارے وہ تو بڑے بڑے لوگ ہو گئے ہیں. میں یاد دلا رہا ہوں لوگوں کو رمضان کے مہینے میں، میں ائمہ کے نام سے پہلے بھی نہیں سنا ہوں، حاجی ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، حاجی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، حاجی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، حاجی امام احمد بن حنبل، حاجی امام بخاری، حاجی امام، کسی کے نام کے آگے نہیں ہے تو پھر ہمارے نام کے آگے ایسا کیوں ہے؟ ہمیں لیبل کی انشاءاللہ ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ نہیں ہے. تیسرا آدمی جس کا عمل اس دنیا میں ہی ضائع ہو جائے گا، سبحان اللہ، وہ بول کر حضرت یوسف کے بارے میں ایک بات کے ساتھ بات ختم کر لیتا ہوں. نزلت فی من یرید مالا بعمله الصالح، یاد رکھو میرے بھائیو، اللہ کے لیے یاد رکھو، نیک عمل کر کے کبھی پیسوں کی امید مت رکھو. جو بھی انسان دنیا میں اس لیے عمل کر رہا ہے تاکہ اس کے بدلے اسے پیسہ ملے، مال ملے، تو دنیا میں ہی مل جائے گا، آخرت میں کوئی حصہ اس کا نہیں رہے گا. جی وقت نہیں ہے اس کی تفصیل تمہارے سامنے بولنے کے لیے، حضرت یوسف کے بارے میں صرف ایک لفظ سنیں گے انشاءاللہ، ایک دو منٹ آپ کے لے کر میں بات ختم کر دیتا ہوں. ایک ہی بات بتاؤں گا، آگے باتیں انشاءاللہ کل آپ کے سامنے بول دوں انشاءاللہ تعالی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن مجید کا ایک لفظ ہے، لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین، یقیناً یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بھائیوں کے قصے میں تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں. بڑا اچھا قصہ ہے، کل اللہ نے موقع دیا قدر تفصیلاً کچھ باتیں بتاؤں گا. اور صرف ایک بات پر بات ختم کرتا ہوں، ان کے قصے میں اللہ فرماتا ہے بڑی بڑی نشانیاں ہیں. پہلی نشانی، صرف ایک ہی نشانی آج بول کر بات ہم ختم کر لیں گے انشاءاللہ. نشانی یہ ہے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں جو کچھ قصہ ہوا اس کی بنیاد جو قصے کی ہے وہ ہے حسد. کون سی بنیاد؟ ایک بھائی کا بھائی سے حسد کرنا، سبحان اللہ. نبیوں کے بیٹے بیٹوں کے بیچ میں حسد. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ ماں انتقال کر چکی ہے، بغیر ماں کے ایک بچہ ہے یوسف اور بنیامین علیہ الصلوۃ والسلام، اس لیے ذرا زیادہ توجہ دے رہے ہیں، ماں کے بغیر چھوٹے بچے ہیں، اس لیے دوسرے بچوں کے دماغ میں ذرا سا پڑ جاتا ہے کہ ہمارے والد ذرا زیادہ ادھر توجہ دے رہے ہیں. بچپن سے شیطان اس کا استعمال کرتے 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 یہاں تک پہنچاتا ہے، سب مل کر فیصلہ کرتے ہیں ان کو یا تو قتل کر دے یا تو ہمارے سے دور کر دے. سبحان اللہ، یہ حسد کیا بنیاد کیا ہے؟ حسد. دوسری چیز، اس دنیا میں بننے کے بعد پہلا مرڈر جو ہوا ہے، پہلا قتل جو ہوا ہے وہ بھی حسد. اس دنیا کا پہلا قتل جو ہوا ہے مرڈر حسد کی وجہ سے ہوا ہے، حابیل اور قابیل. جی ہاں، قابیل نے حابیل کو مارا تھا، صرف یہ تھا کہ اسے اچھی چیز مل گئی اور مجھے اچھی چیز نہیں ملی. ہوتا نہیں، اسے اچھی چیز مل گئی، مجھے اچھی چیز نہیں ملی. اس کی جو بیوی ہے وہ بہت خوبصورت ہے اور مجھے جو ملی ہے وہ اتنی خوبصورت نہیں ہے. دونوں آپس میں لڑتے ہیں اور قتل کر دیتا. سبحان اللہ، پہلا قتل کی وجہ کیا ہے؟ حسد ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے سے نکلنے والا جو سبق ہے وہ کیا ہے؟ حسد ہے. آپ سے ہی سوال کر لیتا ہوں اور ہمارے نبی کی ایک بات تمہارے سامنے بول کر ایک عہد لے کر چھوڑ دیتا ہوں آج انشاءاللہ. حسد کیا ہے؟ ایک غریب آدمی بیچارہ محنت کر کے آگے بڑھ جاتا ہے. جی ہاں، ہم لوگ بولتے ہیں دیکھو بھائی کہاں سے کی آیا، ایسا ہمارا لفظ کیا ہے، کہاں سے کی آیا، چلنے طاقت نہیں تھی، بسا میں پھرتا تھا، آج دیکھو کیسا ہے. اللہ اکبر، حسد ہے یہ. کیا ہے؟ حسد ہے. حاسدین کیوں بنتے ہو؟ حاسدین کیوں بنتے ہو؟ محنت کرو میرے بھائی. اللہ کے نبی نے کہا کلہاڑی اٹھاؤ کندھے پہ رکھو، جنگل جاؤ، لکڑیاں کاٹو، بیچو. یہ نبی نے تعلیم دی ہے، محنت کرو. سبحان اللہ، حسد نہ کرو. جی حسد کس کو بولتے ہیں؟ تقریباً لوگ کرتے ہیں، تقریباً لوگ کرتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے. حسد کسے بولتے ہیں؟ نہیں ضرورت نہیں، ختم کر دیں گے. صلی اللہ علیہ نبی بول. جی حسد کسے بولتے ہیں؟ چلیے، حسد چھوٹا گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ یا صغیرہ گناہ ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. حسد کبیرہ گناہ ہے، صغیرہ گناہ نہیں. چلیے میں ہی بول کر حدیث پر بات ختم کرتا ہوں. جی ہاں، کل انشاءاللہ باقی باتیں ہم کریں گے. حسد، اس کی تعریف یہ کی گئی ہے،
زوال نعمت الغیر، زوال نعمت الغیر، میرے ساتھ بول، زوال نعمت الغیر. ایک چیز ہے کسی کے اندر اچھی چیز پائی جاتی ہے، اے اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی وہ چیز تو عطا فرما، یہ حسد نہیں ہے. ان کا بچہ اچھا حافظ قرآن ہے، اے اللہ میرے بچے کو بھی تو حافظ قرآن بنا دے، حسد نہیں ہے. ان کا بچہ ڈاکٹر ہے مثلا، اللہ میرے بچے کو بھی ڈاکٹر بنا دے، حسد نہیں ہے. ان کا بچہ مطیع فرما بردار ہے، اللہ میرے بچے کو بھی مطیع و فرما بردار بنا دے، حسد نہیں ہے. اس کو عربی میں غبطہ بولتے ہیں اور اردو زبان میں اس کو رشک کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ رشک. یہ جائز ہے اسلام، یہ جائز ہے، آپ کر سکتے ہیں، اس کا بڑا ثواب بھی ہے. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، کوئی آدمی مسجد بنا رہا ہے، آپ دیکھ کر تمنا کرے اللہ مجھے بھی پیسے دیا تو میں بھی مسجد بناؤں گا، بنانے کے برابر ثواب ہے. اللہ اکبر، بنانے کے برابر ثواب ہے، ایسا کیجئے گا آپ. مگر حسد دوسری چیز ہے. میں چاہتا ہوں میں روک لیتا ہوں، کل بات یہیں سے میں انشاءاللہ تعالی شروع کرتا ہوں، حسد کیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا حدیث بیان فرمائی ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں حسد سے بچائے، اللہ تعالی جلنے سے بچائے، اللہ دوسروں کو دعا دینے والا بنائے، دوسروں کو دیکھ کر خوش ہونے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو توحید کی دولت دے. میرے بھائی آمین بولو. اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت دے، اللہ ہر مسلمان کو اتباع سنت کی دولت دے، اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو بدعات سے بچائے، اللہ ہر مسجد کے اندر توحید کا بول بالا فرمائے، ہر مسجد کے اندر شرک کو اللہ تعالی مسجد سے مٹا دے. اللہ ہر مسلمان کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.